نیشنل ایکشن پلان اجلاس انسداد دہشت گردی کے لیے آپریشن عزم استقام کی منظوری آج دے دی گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت نیشنل ایکشن پلان پر مرکزی اپیکس کمیٹی کے اجلاس میں انسداد دہشت گردی کے لیے آپریشن عزم استقام کی منظوری دے دی گئی۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت اجلاس میں نائب وزیر اعظم، وزیر خارجہ سمیت وفاقی کابینہ کے اہم وزراء، تمام صوبوں اور گلگت بلتستان کے وزرائے اعلیٰ سروسز چیف کی اجلاس نے شرکت کی۔ اعلامیہ کے مطابق فورم نے انسداد دہشت گردی کی جاری مہم اور داخلی سلامتی کی صورتحال کا جائزہ لیا اور انسداد دہشت گردی کی جامع اور نئی جاندار حکمت عملی کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ اعلامیہ میں کہا گیا، وزیر اعظم نے انسداد دہشت گردی کے لیے آپریشن عزم استقام کی منظوری دی اور کہا کہ ملک سے انتہا پسندی اور دہشت گردی کا خاتمہ ناگزیر۔ آپریشن عزم استقام دہشت گردی کے خطرات سے نبٹنے کے لیے اہم ثابت ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ سفارتی کاوشوں سے دہشت گرد تنظیموں کی بھی کرنی ہوگی اور کسی کو ریاست کے ریٹ چیلنج کرنے کی اجازت ہرگز نہیں دی جا سکتی۔ فورم نے اعادہ کیا، انتہا پسندی اور دہشت گردی کے خلاف جنگ پاکستان کی جنگ ہے۔ اجلاس میں چینی شہریوں کے لیے فول پروف سیکیورٹی یقینی بنانے کے لیے اقدامات کا جائزہ لیا گیا اور چینی شہریوں کی حفاظت کے لیے وزیر اعظم کی منظوری کے بعد متعلقہ محکموں کو نئے ایس او پیز جاری کر دیے گئے۔